أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وقال الله سبحانه وتعالى هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون صدق الله العظيم. اللہ تعالیٰ کے ناموں میں ایک نام ہے الحمید. الحمید کہتے ہیں تمام خوبیوں کا مالک, ہر قسم کی خوبیوں کا مالک اللہ ہے, اسی لیے تعریف کے لائق صرف اللہ ہے. الحمید کہتے ہیں وہ ذات جو تعریف کے لائق ہو, تمام خوبیوں کا مالک ہے اسی لیے وہ تعریف کے لائق ہے, اور وہ خوبیاں وہ اس کی ذاتی صفات ہیں. الحمید مخلوق میں جتنی بھی خوبیاں ہیں اور مخلوق کے اندر جتنے بھی صفات ہیں وہ سب کے سب اللہ ہی کی عطا ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو وجود بخشا. ہر لمحہ ہر گھڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے شمار احسانات اور انعامات ہم سب پر برس رہے ہیں. بارش کے قطروں سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم سب پر بے شمار احسانات ہیں. جن احسانات کا, جن انعامات کا ہم احاطہ نہیں کر سکتے, شمار نہیں کر سکتے, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, ان سب خوبیوں کا مالک اللہ ہے. تمام کی تمام تعریفیں صرف اور صرف اللہ ہی کے لیے. اس کا ہر کام قابل تعریف ہے, اس کی ہر بات تعریف کے قابل ہے, اس کی طرف سے ملا ہوا ہر حکم, وہ حکم بھی قابل تعریف ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ, اچھی طرح اس چیز کو جان لو کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی غنی ہے, بے نیاز ہے اور حمید ہے. تمام خوبیوں کا مالک اور تعریف کے لائق تو اللہ ہے. الحمید اس صفت کا قرآن پاک میں بہت جگہ اللہ نے ذکر فرمایا, غنی حمید, حمید مجید, ولی الحمید. تعریف کا, حمد کا حقیقی مستحق صرف اللہ ہے جو الحمید ہے. اللہ تعالیٰ ہماری تعریف کا, ہمارے حمد کا محتاج نہیں ہے. کوئی اس کی تعریف کرے نہ کرے, کوئی اس کی حمد کرے نہ کرے, وہ اپنی ذات کے اعتبار سے حمید ہے, وہ اپنی ذات کے اعتبار سے محمود ہے. اور اس دنیا کے اندر تعریف کی جتنی بھی شکلیں ہیں, جتنی بھی صورتیں ہیں, زبان سے ہو, عمل سے ہو, احساس کے جذبے کے ساتھ ہو, اس کا مستحق صرف اللہ ہے, کیونکہ وہ الحمید ہے. جہاں کہیں بھی جس چیز کی جس شکل میں کوئی خوبی, کوئی حسن, کوئی کمال پایا جاتا ہے, وہ الحمید اللہ تعالیٰ کی ذات اس کا پرتو ہے, اسی کی عطا ہے. کسی مخلوق کا کوئی ذاتی کمال نہیں, کسی مخلوق کا کوئی ذاتی کمال نہیں. جس کی جہاں تعریف ہو رہی ہے وہ اصل میں اللہ کی تعریف ہو رہی ہے. آسمان سے لے کر زمین تک جتنی بھی چیزیں ہیں, چاہے وہ حسین ہوں, چاہے وہ خوبیوں والے ہوں, چاہے کسی کے اندر کمال ہو, یہ سب اللہ ہی کا دیا ہوا ہے, کیونکہ الحمید کہتے ہیں خوبیوں کا سر چشمہ. اسی لیے تعریف اور حمد اسی کی طرف لوٹتی ہے, تعریف اور حمد اسی کی طرف لوٹتی ہے. بہترین آسمان اللہ نے بنائے لیکن بنانے والا اللہ ہے. چاند کتنا خوبصورت ہے, اس کے حسن کو دیکھا, لیکن جس نے حسن دیا, جس نے اس کے حسن کو بنایا, اس کی طرف ذہن جانا چاہیے, وہ ہے اللہ. کسی کے اندر کوئی کمال دیکھا, وہ کمال بہت اچھا نظر آتا ہے, لیکن اس کمال کو دینے والا, اس کمال کو سکھانے والا اللہ ہے. کہیں بھی کوئی بھی کسی چیز کی تعریف ہو رہی ہو, وہ اصل میں اللہ کی تعریف ہو رہی ہے. ہم اپنی نظروں میں ایسی مشق کرنا ہے کہ کسی بھی چیز میں ہماری نگاہ جائے, وہاں سے اللہ یاد آئے, اللہ یاد آئے, کیونکہ اصل تعریف کے مستحق تو اللہ ہیں, حمد کے لائق اللہ ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں سکھایا کہ میری تعریف بیان کرو. حمد اللہ ہی کے لیے ہو سکتی ہے, کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتی. اسی لیے جس کے اندر بھی جو بھی خوبی پائی جاتی ہے وہ اللہ کی صفت الحمید کا مظہر ہے. کسی چیز کی تعریف کرنا اصل میں بنانے والے کی تعریف کرنا ہے. اسی لیے دوستو کہ اللہ تعالیٰ کے صفات میں ایک صفت ہے الحمید, ہر قسم کی خوبیوں کا مالک, ہر قسم کی صفات کا مالک, ہر قسم کے
یعنی محاسن کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے، اسی لیے وہ تعریف کے لائق ہے۔